تمہاری غلطیاں ہیں آج تمہاری مجلسوں کے اندر دوسرے مکاتب فکر شرکت نہیں کرتے. کیوں؟ یہ مجلس حسین کی ہے یا تمہاری ہے؟ حسین کے اندر جاذبیت ہے اور کشش ہے, تمہاری مجلس کے اندر بھی جاذبیت اور کشش ہونا چاہیے. تمام مسلمان فرقے بھی شریک ہو اور غیر مسلم بھی شریک ہو کر حسین کا پیغام لے کر جائیں. مجھ سے بہتر نہیں سمجھتے ہو تم اس کو, عزاداری سید و شہداء کو کے حوالے سے جو ہم نے کام کیا. تم نے عزاداری منائی, عزاداری کی اور کرائی, ہم نے عزاداری قائم کی. سمجھتے ہو اس بات کو؟ سمجھو تو تم زیارت پڑھو نا, زیارت سید و شہداء کی پڑھتے ہو. اشہد انک قد اقمت الصلاۃ, فرزند زہرا ہم گواہی دیتے ہیں کہ تم نے نماز کو قائم کیا, صرف پڑھا نہیں قائم کیا. تم عزاداری کرتے ہو اور مناتے ہو, میں عزاداری کو قائم کرتا ہوں اس ملک کے اندر.